पाक तुर्किया तारीखी और बरादराना ताल्लुकात की नई जहद। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत कौमी क़यादत से मुलाकातें शेड्यूल। तिजारत, सरमायाकारी, बैंकिंग, फाइनेंस, सकाफत और सयाहत के फ़रोग़ के लिए मुआहिदों का इम्कान। तवानाई, दिफा, ज़राअत, ट्रांसपोर्ट, मवासलात, IT, सेहत और तालीम के शोबों में ताउन के मुआहिदे मुतवक्के। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर एर्दोआन पाक तुर्क आला सतही स्ट्रेटेजिक कॉपरेशन काउंसिल के 7वें इजलास की मुश्तरका सदारत करेंगे। मेरी MD IMF से मुलाकात हुई कि उन्होंने बहुत ही अच्छे अंदाज में तारीफ़ की। जब मैंने उनसे पावर की बात की कि मोहतरमा अब इंडस्ट्री, एक्सपोर्ट, इकॉनमी तब चलेगी जब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होगी, कहते बिल्कुल आप ठीक कहते हैं। तो उसमें उन्होंने बड़ा पॉजिटिव बात की। उन्होंने कहा आप अपना प्लान लेके आएँ, मैं तैयार हूँ। तो ये जो खटका था कि जी वो IMF मानेगा, शी वॉज इन अ वेरी पॉजिटिव। बिजली सस्ती करने के हुकूमती प्लान पर गौर के लिए IMF राजी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि IMF की सरबराह ने कहा कि पाकिस्तान बिजली की कीमतों में कमी का प्लान लेकर आए, ज़रूर गौर किया जाएगा। वफाकी काबीना इजलास से खिताब में कहा कि पाकिस्तान सऊदी अरब पर कभी आंच नहीं आने देगा। दुबई कॉन्फ्रेंस में गजा और कश्मीर के मजलूम मुसलमानों के लिए आवाज़ उठाई। IMF हुकाम से मुलाकात मस्बत रही। MD IMF ने पाकिस्तान की मौशी पॉलिसियों की तारीफ की। आलमी सरमायाकारों को पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की दावत दी। पाकिस्तान मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम हासिल कर चुका है। IMF का पाकिस्तान के तरक्की की राह पर गामजन होने का एतराफ़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से दुबई में MD IMF क्रिस्टालिना जॉर्जीवा की मुलाकात। कर्ज प्रोग्राम, इस्लाहात और मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम पर बातचीत। शहबाज शरीफ की इदारा जाती इस्लाहात के नफाज और मालियाती नज़्मो ज़ब्त बरकरार रखने की यकीन दहानी। टैक्स और एनर्जी सेक्टर की इस्लाहात में पेशरफ्त बरकरार रखने का इजहार। मुआशी इस्तेहकाम के लिए मौसर कारकर्दगी और मनसूबा बंदी का अज़्म। क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ने कर्ज प्रोग्राम मौसर तरीके से नाफिज करने की कोशिशों को सराहा। कहा पाकिस्तान की मईशत तरक्की की तरफ गामजन है। पाकिस्तान के इस्लाहाती एजेंडे की हिमायत के लिए IMF के अज़्म का इयादा। IMF ने टाइम मांगा होगा, उन्होंने टाइम दिया होगा। दोनों जो फरीक हैं उनकी मर्जी से वो मुलाकात हुई है। जुडिशरी की हेल्प जो है फाइनेंशियल डिसिप्लिन में बड़ी वाइटल है, इसलिए IMF उनको मिला है। हमें जो पैसे मिले हैं, जो प्रोग्राम मिला है, जो है फाइनेंशियल हेल्प मिली है, जो ब्रीदिंग स्पेस मिली है, वो IMF की वजह से मिले हैं। हमारी मजबूरी है। आज आसिफ का कहना है कि IMF के पास जाना हमारी मजबूरी थी, लेकिन ये भी हकीकत है हमारी मुआशी सांसें IMF की वजह से बहाल हुई। IMF वफ़द ने वक्त लिया होगा तो चीफ जस्टिस ने वक्त दिया होगा। फाइनेंशियल डिसिप्लिन के तहत मुलाकात हुई। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, बोले पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम से मुताल्लिक IMF ने कोई बात नहीं की। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि PTI कई धड़ों में तकसीम हो चुकी। PTI को इख्तिदार देने के लिए लोग शामिल किए, अब मुश्किल वक्त में पार्टी छोड़ रहे हैं। बानी PTI का शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने का हुक्म, जल्द नोटिफिकेशन जारी होगा। पार्टी रुकनियत मुअत्तल करके कौमी असेंबली की रुकनियत से इस्तीफा तलब किया जाएगा। शेर अफजल पर बार बार पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। जराए के मुताबिक शेर अफजल मरवत के सवाबी जलसे में किरदार पर बानी PTI बरहम। बैरिस्टर गौहर कहते हैं हमें हिदायत मिलेगी तो उस पर अमल करेंगे। PTI खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनेद अकबर ने बैरिस्टर सैफ को सूबाई सेक्रेटरी इत्तलात के ओहदे से हटा दिया। देखिए मैं समझता हूँ, देखो नोटिफिकेशन मेरे पास जो इंस्ट्रक्शन खान साहब की आती है मैं उनको इमीडिएटली एग्जीक्यूट करता हूँ, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इसका भी एक तरीक़ाकार है। अदरवाइज मेरे पास अभी तक एज वी स्पीक मेरे पास कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है। बेईमानी से आए शख्स ने मुल्क की बुनियादें हिला दी थी। हमने जवाल का रुख तरक्की की तरफ मोड़ दिया। पाकिस्तान की खातिर हंसते हुए कुर्बानी अतीम। सदर नून लीग नवाज शरीफ की ननकाना साहिब, शेखपुरा, कसूर, ओकाड़ा और पाकपतन के अरकान पंजाब असम्बली से गुफ्तगू। कहा मुआशी इशारियों की बेहतरी पाकिस्तान की तरक्की है। पॉलिसी रेट 22 से 12% होने से मुआशी सरगर्मियाँ बढ़ रही हैं। शहबाज शरीफ की मेहनत रंग ला रही है। रुपया मुस्तहकम, महंगाई कम और ग्रोथ बढ़ रही है।
پاکستان سٹاک مارکیٹ بلند ترین سطح پر ہے. مریم نواز پنجاب کی رونقیں اور خوشیاں بحال کر رہی ہیں. ملاقات میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بھی شرکت کی. اگر ہم نے انشورڈ پاکستان کی طرف جانا ہے تو all is about scaling up and for that the entire industry needs to come through and come in to take this forward. حکومت کے پاس سب کچھ خود کرنے کی گنجائش نہیں. کاروباری ادارے پرائیویٹ سیکٹر کو ہی چلانا چاہیے. حکومت کا کام پالیسی فریم ورک مہیا کرنا ہے. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن کے زیر اہتمام کانفرنس سے خطاب. کہا پاکستان نے مؤثر حکومتی پالیسیوں سے میکرو استحکام حاصل کر لیا. حکومت نجی شعبے کی معاونت کے لیے تیار ہے. ایگریکلچر کے شعبے میں کچھ جدت آئی ہے. گورننس اور احتساب کا نظام عالمی معیار کے مطابق بنانے کا مشن. IMF وفد کی وزارت خزانہ، FBR، SCCP، آڈیٹر جنرل اور اسٹیٹ بینک حکام سے ملاقاتیں جاری. عالمی مالیاتی ادارے کی ٹیم سیاسی جماعتوں اور مختلف تنظیموں سے بھی ملے گی. ذرائع کے مطابق IMF کا منی لانڈرنگ کے خلاف اقدامات مزید سخت کرنے کا مطالبہ. انسداد منی لانڈرنگ میں صوبائی اداروں کو اختیارات دینے پر زور. وفد کا وائٹ کالر جرائم کی تحقیقات، مقدمات اور سزاؤں کا جائزہ. گریڈ 17 سے 22 تک ملازمین کے اثاثے ظاہر کرنے کا مطالبہ. سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے عام آدمی کو ہمیشہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بنیادی چیز امن ہے. ہم نے پاکستان میں اسرائیل کو تسلیم کرنے والوں کو شکست دی. ہمیں سپریم کورٹ میں ایک آزمائش سے گزرنا پڑا. اس وقت کے چیف جسٹس نے اپنا فیصلہ واپس لیا. PTI نے اپنی حکومت میں بڑی گرم جوشی سے آرمی ایکٹ سے متعلق قانون سازی کی. جسٹس نعیم اختر افغان کے ملٹری کورٹس میں سویلین ٹرائل کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس. وکیل سلمان اکرم راجہ نے جواب دیا، میں اس وقت PTI کا حصہ نہیں تھا، ہمیشہ اپوزیشن والی سائڈ پر رہا ہوں. جسٹس جمال مندوخیل نے استفسار کیا، آرم فورسز کا کوئی شخص گھر بیٹھے جرم کرتا ہے تو کیا آرمی ایکٹ لگے گا؟ فوجی جوان پہلی بیوی سے اجازت لیے بغیر دوسری شادی کر لے تو کیس کہاں چلے گا؟ وکیل سلمان اکرم راجہ نے جواب دیا، پنجاب میں پتنگ اڑانا منع ہے. ملٹری اہلکار گھر میں پتنگ اڑاتا ہے تو ملٹری ٹرائل نہیں ہوگا، اس پر سویلین والا قانون لاگو ہوگا. جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ کل پھر سماعت کرے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ججز کی سینیورٹی تبدیل کرنے کے خلاف 5 ججز کی ریپرزنٹیشن مسترد کرنے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا. چیف جسٹس عامر فاروق نے فیصلے میں لکھا، آئین ججز کی تعیناتی اور تبادلے میں فرق واضح کرتا ہے. تعیناتی اور تبادلے کو ایک ہی معنی نہیں دیے جا سکتے. ہائی کورٹ کے جج کے تبادلے پر دوبارہ حلف اٹھانے سے متعلق پروسیجر خاموش ہے. دوبارہ حلف ضروری ہوتا تو آئین میں اس کا ذکر کیا جاتا. 3 صوبائی ہائی کورٹ سے ججز آنے پر تبدیلی کی گئی. سینیورٹی لسٹ برقرار ہے. لاہور ہائی کورٹ سے ٹرانسفر ہو کر اسلام آباد ہائی کورٹ آنے والے جسٹس سرفراز ڈوگر سینئر پیونی جج برقرار ہیں. قومی اسمبلی کا ہنگامہ خیز اجلاس. وقفہ سوالات کی ابتدا میں ہی PTI اراکین نے پوائنٹ آف آرڈر مانگ لیا. ڈپٹی اسپیکر کا پوائنٹ آف آرڈر کے لیے وقت دینے سے انکار. اپوزیشن اراکین کا ایوان میں احتجاج، نعرے بازی، کورم کی نشاندہی کر کے بائیکاٹ کر دیا. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر توانائی اویس لغاری بولے، نندی پور اور گڈو پلانٹ کی پرائیویٹائزیشن نہیں ہو سکی. خواجہ آصف نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا ماضی میں نجکاری پر اتفاق تھا، اس لیے PTCL کی نجکاری ہوئی. اگر کوئی شخص کام نہیں کر رہا یا کسی خسارے والے ادارے میں کام کر رہا ہے تو متبادل ڈھونڈنا لازم ہے. یوٹیلٹی سٹورز کی اب پہلے جیسی فعالیت نہیں رہی. خواتین کے قومی دن پر شاہدہ رحمانی کی قرارداد متفقہ طور پر منظور. گورنر خیبر پختونخوا نے زرعی انکم ٹیکس بل پر دستخط کر دیے. فیصل کریم کنڈی کا بل کی مختلف دفعات پر شدید تحفظات کا اظہار. کہا زرعی انکم ٹیکس بل کاشتکاروں کے ساتھ زیادتی ہے جسے قبول نہیں کیا جا سکتا. صوبائی حکومت بل کے ذریعے کرپشن کا نیا راستہ کھول رہی ہے. دستخط کے بعد بل اسمبلی سیکریٹریٹ بھجوا دیا.
سرکاری خدمات حاصل کرنے کے لیے بچوں کو پولیو قطرے پلانا لازمی قرار۔ خیبر پختونخوا حکومت کا بڑا فیصلہ، شناختی کارڈ، ڈومیسائل، برتھ، میرج اور دیگر سرٹیفکیٹس پولیو کے قطروں سے مشروط۔ بچوں کو انسداد پولیو قطرے نہ پلانے والے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بند کر دی جائیں گی۔ ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن اور دیگر مرات بھی ویکسینیشن سے مشروط۔ غیر سرکاری افراد کو کلیئرنس سرٹیفکیٹ اور دستاویزات بھی بچوں کو ویکسین پلانے پر ہی مل سکیں گی۔ صوبائی کابینہ کی منظوری سے آج سے ہی نفاذ ہوگا۔ We are providing housing for almost 12 million people of the province of Sindh. Almost 2 million houses were completely destroyed in the 2022 floods. پانی کی قلت سے زرعی معیشت تباہ ہو رہی ہے۔ ترقی میں حائل چیلنجز کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ سماجی اور اقتصادی ناہمواری بہت سے لوگوں کو متاثر کر رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کراچی میں تقریب سے خطاب، بولے پانی کے مؤثر استعمال سے زرعی نقصانات کو کم کر رہے ہیں۔ پاکستان کو موسمیاتی تبدیلیوں کا سامنا ہے۔ سندھ میں سیلاب سے لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے۔ شرح خواندگی، غذائی قلت اور بچوں کی اموات تشویش کا باعث ہیں۔ پنجاب میں 5,960 پولیس کانسٹیبلز بھرتی کیے جائیں گے۔ پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی میں بھرتی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں فیصلہ۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا ہے کہ پنجاب پولیس کے تمام ریجنز میں کانسٹیبلز کی بھرتی کے لیے پروسیس کا آغاز کر دیا ہے۔ تجاوزات کے خاتمے کے لیے حکومت پنجاب کے آپریشنز میں معاونت کریں گے۔ بھارتی وزیر اعظم مودی کو پیرس میں سبکی کا سامنا، فرانسیسی صدر کا مودی سے مصافحہ کرنے سے انکار۔ بھارتی وزیر اعظم نے ہاتھ آگے بڑھایا، فرانسیسی صدر نے نظر انداز کرتے ہوئے ہاتھ نہ ملایا۔ دونوں رہنما مصنوعی ذہانت سے متعلق کانفرنس میں شریک تھے۔ میکرون ساتھ بیٹھے نائب امریکی صدر اور دیگر رہنماؤں سے ملے، مودی دیکھتے رہ گئے۔